ریاست تلنگانہ کے حکومتی سلاحکار جناب اے کے خان آئی پی ایس ریٹائرڈ نے شہر میں واقع سرکاری اردو میڈیم اسکولز کی دیرینہ زبوں حالی کے چلتے عوام کی بے شمار شکایتوں کو پیش نظر آج مل پلی میں واقع گورنمنٹ ہائی اسکول اردو میڈیم کا اچانک دورہ کیا اور کارکردگی کا جائزہ لیا، بچوں سے بات چیت کی اور ایک ہونہار طالب علم کی صلاحیتوں پر اسے اپنا ایک پین بھی توفتن پیش کیا۔ بعد میں انہوں نے ریڈ ہلز میں واقع گورنمنٹ پرائمری اسکول اردو میڈیم کا بھی اچانک دورہ کرتے ہوئے وہاں کے حالات بھی دیکھے اور استادوں سے بات چیت کی۔ اس دورے میں عوام یہ دیکھ سکتی ہے کہ سرکاری اسکولز کی بوسیدہ عمارتیں یہ بتلا رہی ہیں کہ ٹی آر ایس حکومت اردو دوست اردو سے کیسا رویہ اختیار کیے ہوئے ہے اور یہاں اور ترقی کے لیے کیا کیا کام کرنا چاہیے، اس کا ایک منصوبہ بنانے کے لیے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں۔ ملے پلے میں آج اسکول میں آ کر ہم لوگ طلبہ سے بھی بات چیت کر رہے ہیں اور ٹیچرس کے ساتھ اور یہاں کے صاحب ہیں، ان سب سے بات ہوئی ہے۔ جہاں تک ہمارا اطلاع ہے، ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق تین چیزوں میں ترقی لانے کی ضرورت ہے۔ ایک ہے کہ جہاں بھی ویکنسیز ہیں ٹیچرس کے ویکنسیز، کیونکہ اسکول میں سب سے اہم مدعا ٹیچرس کا ہوتا ہے، تو ٹیچرس کے ویکنسیز بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ جو بھی ویکنسیز ہیں اس کو فل کرنے کے لیے جو قدم اٹھانا ہے وہ مائنارٹی ویل ہونا ہے۔ حالانکہ اسکولس تو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے تحت ہیں، پھر بھی کیونکہ یہ اردو میڈیم اسکولس میں سارے مائنارٹیز اور مسلمان بچے پڑھتے ہیں، مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہم لوگ پہل کر رہے ہیں اس میں، اور یہاں کے جو ویکنسیز ہیں ان کو فل کرنے میں جو بھی کام کرنا ہے ہم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے اس کو جلد سے جلد پورا کریں گے، یہ ایک بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی فیسلٹیز فراہم کرنا ہے اسکولس کو، اس میں جو خامیاں ہیں ان کو بھی انشاءاللہ پورا کریں گے۔ اور اسٹوڈنٹس بہت بڑے تعداد میں ہیں، جیسے 1000 سے زیادہ اسکولس ہیں سارے ریاست میں اردو میڈیم یا کمبائنڈ اسکولس ہیں جہاں پہ اردو میڈیم ایجوکیشن ہوتا ہے، 1000 سے زیادہ ہیں اسکولس، اور 1,30,000 طلبا اسکولس میں پڑھتے ہیں اور جونیئر کالجز میں اس سے آگے چل، تو ان میں جو بھی فیسلٹیز جو دینا ہے وہ فیسلٹیز، کیونکہ بہت بڑے تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں آج کل اردو میڈیم میں پڑھنا بھی پسند کرتے ہیں، تو ان کے لیے فیسلٹیز دینا ضروری ہے، چاہے زبان جو بھی ہو۔ علم و تعلیم کے میدان میں اگر مائنارٹیز آگے بڑھنا ہے، انگلش میڈیم ہو یا تیلگو میڈیم ہو یا اردو میڈیم ہو، ہر میڈیم میں فیسلٹیز دینا ضروری ہے۔ اس کے بعد میں ان کی سہولت کے مطابق، ان کی دلچسپی اور ان کا جو پلان ہوتا ہے اس کے مطابق جو بھی میڈیم ہے وہ چن سکتے ہیں، اس میں اپنی تعلیم آگے بڑھا سکتے ہیں۔ تو ریاست کی حکومت کی طرف سے یہی کوشش ہے کہ میڈیم جو بھی ہے ہر ایک اسٹوڈنٹ کو جو پڑھنا چاہتا ہے اس کو فیسلٹیز صحیح طریقے سے اچھے طرح سے دینا چاہیے، اس کی کوشش ہم بھرپور کریں گے انشاءاللہ۔ جو بھی خامیاں ہیں ان کو جلد سے جلد پورا کرنے کی، جو بھی کام ہے وہ پورا کریں گے۔